بسم الله الرحمن الرحيم تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور الذي خلق سبع سماوات طباقا ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت فارجع البصر هل ترى من فطور ثم ارجع البصر كرتين ينقلب إليك البصر خاسئا وهو حسير ولقد زينا السماء الدنيا بمصابيح وجعلناها رجوما للشياطين وأعتدنا لهم عذاب السعير وللذين كفروا بربهم عذاب جهنم وبئس المصير إذا ألقوا فيها سمعوا لها شهيقا وهي تفور تكاد تميز من الغيظ كلما ألقي فيها فوج سألهم خزنتها ألم يأتكم نذير قالوا بلى قد جاءنا نذير فكذبنا وقلنا ما نزل الله من شيء إن أنتم إلا في ضلال كبير وقالوا لو كنا نسمع أو نعقل ما كنا في أصحاب السعير فاعترفوا بذنبهم فسحقا لأصحاب السعير إن الذين يخشون ربهم بالغيب لهم مغفرة وأجر كبير وأسروا قولكم أو اجهروا به إنه عليم بذات الصدور ألا يعلم من خلق وهو اللطيف الخبير هو الذي جعل لكم الأرض ذلولا فامشوا في مناكبها وكلوا من رزقه وإليه النشور أمنتم من في السماء أن يقصف بكم الأرض فإذا هي تمور أم أمنتم من في السماء أن يرسل عليكم حاسبا فستعلمون كيف نذير ولقد كذب الذين من قبلهم فكيف كان نكير أولم يروا إلى الطير فوقهم صافات ويقبض ما يمسكهن إلا الرحمن إنه بكل شيء بصير أمن هذا الذي وجند لكم ينصركم من دون الرحمن إن الكافرون إلا في غرور أمن هذا الذي يرزقكم إن أمسك رزقه بل لجوا في عتب ونفور أفمن يمشي مكبا على وجهه أهدى أمن يمشي سويا على صراط مستقيم قل هو الذي أنشأكم وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة قليلا ما تشكرون قل هو الذي ذرأكم في الأرض وإليه تحشرون ويقولون متى هذا البعد إن كنتم صادقين قل إنما العلم عند الله وإنما أنا نذير مبين فلما رأوه زلفة سيئت وجوه الذين كفروا وقيل هذا الذي كنتم به تدعون قل أرأيتم إن أهلكني الله ومن معي أو رحمنا فمن يجير الكافرين من عذاب أليم قل هو الرحمن آمنا به وعليه توكلنا فستعلمون من هو في ضلال مبين قل أرأيتم إن أصبح ماؤكم غورا فمن يأتيكم بماء معين صدق الله العظيم الصلاة والسلام عليك يا ذوق سے پڑھ لو گونج پیدا ہو جائے الصلاة والسلام عليك يا سيد يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك الصلاة والسلام عليك يا سيد يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا خاتم المعصومين اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد مبارك وسلم صلي عليه ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين
یا اللہ آج کا یہ خوبصورت پروگرام گیارویں شف کا پروگرام جو بڑی محبت اور عقیدت سے منعقد ہوا میزبان محفل آج طارق صاحب نے اس کا اہتمام کیا اے مالک و مولا جس میں جتنے بھی عاشق رسول آئے جتنے بزرگوں نے بھائیوں نے اس محفل کو سجانے کے لیے اس پورے ماحول کو بنانے کے لیے میرے ساتھ تعاون کیا ہے ایک ایک کا نام بھی لیا جائے تو میرے لیے بڑی سعادت ہے لیکن یہ بھائی بزرگ میں سمجھتا ہوں کہ یہ بڑے خلوص کے ساتھ اس محفل گیارہویں سے تعاون کرتے ہیں یا اللہ تو جانتا ہے تیرے فرشتے ان کے عمل کو ان کے تعاون کو لکھ چکے ہیں تیری بارگاہ میں پیش بھی کریں گے اے مالک اس محفل کو سجانے کے لیے اس کو بنانے کے لیے اس میں خوبصورتی لانے کے لیے اسٹیج سجا یہ سارے اہتمام انتظام جتنے بھی ہوئے اے مالک تو جانتا ہے ان سبھی بزرگوں بھائیوں کو جزا عطا فرما اے مالک اس ختم گیارہویں کو محفل شریف کو جو لنگر کا اہتمام ہوا جو تلاوت ہوئی سورۃ ملک کی تلاوت جو محفل سجی اس کا ثواب قرآن اور حدیث کی روشنی میں جو تقریر ہوئی اس کا ثواب اے مالک و مولا تیرے محبوب کی بارگاہ میں بطور نیاز پیش کرتے ہیں آپ کی شان کے مطابق قبول فرما حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے وسیلہ و جلیلہ سے آپ کے والدین پاک اولاد پاک ازواج مطہرات صحابہ و صحابیات رضوان اللہ علیہم و علیہن بالخصوص تمام شہداء کرب و بلا کے حضور پیش کرتے ہیں قبول فرما اے مالک و مولا حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے وسیلہ و جلیلہ سے جتنے بھی شہداء ہیں جتنے آستانوں کے اولیاء کرام اپنے اپنے مزارات میں تشریف فرما ہیں تمام اولیاء کاملین کے حضور پیش کرتے ہیں قبول فرما بالخصوص سیدی اعلی حضرت حضور مجدد پاک رحمت اللہ علیہ امام علی الحق شہید رحمت اللہ علیہ آپ کی روح طیبہ کو پیش کرتے ہیں قبول فرما کے سبھی کو فیوز و برکات عطا فرما اے مالک و مولا بالخصوص ہم یہ دعا کرتے ہیں کہ آج کی اس محفل گیارہویں کے فیوز و برکات کے صدقے حضور خطیب الاسلام استاذی و استاد العلماء علی رحمہ باج جان رحمت اللہ علیہ کی روح قدسیہ کو پیش کرتے ہیں قبول فرما کے درجات میں بلندی عطا فرما اس محفل گیارہویں کے فیوز و برکات کے صدقے سرکار صلی اللہ علیہ وسلم کی زلف عنبرین کے صدقے میزبان محفل حاجی طارق محمود نمبردار صاحب کو جلد از جلد صحت و شفا عطا فرما اے مالک و مولا ان پر کرم فرما ان کے اہل خانہ پر کرم فرما ان کے والدین کی کامل بخشش فرما ان کے بیٹے شاہ جہاں کی اہلیہ محترمہ مرحومہ کی روح کو پیش کرتے ہیں قبول کر کے ان کی بھی کامل بخشش فرما میرے ساتھ جتنے بھی بھائیوں نے بزرگوں نے احباب نے محفل کو سجانے میں تعاون کیا میرے ساتھ چلے وقت دیا سجایا ان سبھی کو جزا عطا فرما ان کے والدین اگر دنیا سے انتقال کر گئے ان کی کامل بخشش فرما جن کے والدین دنیا پہ موجود ہیں ان کے والدین کو مزید صحت تندرستی والی زندگی عطا فرما آج کی محفل کے مہمان خصوصی ملک صاحب ملک محمد اشرف نقیبی صاحب آپ نے بھی بڑا ٹائم دیا محفل کے رونق بنے ملک صاحب کے والدین کی روح کو پیش کرتے ہیں دونوں بزرگ ان کے سسر اور ساس کی روح کو پیش کرتے ہیں ان کے حق میں قبول کر کے ان کی کامل بخشش فرما ملک صاحب کی عمر میں صحت میں رزق میں ان کے کاروبار میں ان کے ڈیرے کے اندر حویلی کے اندر برکت نازل فرما برے شر سے محفوظ فرما یہ جتنے بھی میرے ساتھ بزرگ احباب بھائی ساتھی تیری بارگاہ میں ہاتھوں کو اٹھائے ہوئے ہیں سبھی کی عمر میں صحت میں رزق میں کاروبار میں سبھی کے گھروں میں برکت نازل فرما جن کے کاروبار میں بندش ہے ان کی بندش کو دور فرما جتنے بھی بھائیوں نے بزرگوں نے محفل میں تعاون کیا سبھی کے کاروبار میں دن دوگنی رات چوگنی ترقی عطا فرما سبھی کے گھروں کو قیامت تک شاد اور آباد فرما یہ تیرا گھر اتنا سونا لگ رہا ہے اتنا بارونق ہے اس کی سجاوٹ اور اس کی رونق کی برکت سے تمام شرکا کے گھروں میں قیامت تک رونقیں اور برکتیں عطا فرما ہمارے ملک میں خوشحالی عطا فرما اس ملک کو قرض کے بوجھ سے نجات عطا فرما دیندار مخلص حکمران عطا فرما بے دین غیر مخلص حکمرانوں سے ہمیں نجات عطا فرما کشمیر کے مظلوم مسلمانوں کو آزادی کی دولت عطا فرما عالم اسلام کو عالم کفر پر فتح عطا فرما وصلی اللہ تعالی علی حبیبہ محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین اللہ آپ سبھی کو جزا عطا فرما